السلام علیکم جی، ہم 86 کرولا ہے، ایک دوست کو چاہیے تھا، الائرنگ گئے لگے ہوئے ہیں، 86 کرولا لاہور نمبر، ایک دوست کو چاہیے، وہ بآسانی یہ گاڑی کھینچ سکتا ہے، 86 کرولا ہے لاہور نمبر کی، لاہور نمبر کی 86 کرولا جس دوست کو چاہیے، بہت ہی مناسب قیمت میں وہ دوست رابطہ قائم کر سکتا ہے، 86 کرولا لاہور نمبر، جو دوست کو چاہیے مراسا کی بم اگر وہ رابطہ قائم کرے، 1986 کرولا ہے مراسا کی بم، جو دوست کو چاہیے رابطہ قائم کر سکتا ہے جی، فرنٹ گاڑی کا بالکل جینون ہے جی، ڈیزل انجن اور بیٹری نیو ہے، دیکھ لیں جی انر اس کا بالکل فرنٹ اس کا جینون ہے، چیسی نمبر وغیرہ بھی، چیسی پلیٹ سب ہر چیز مکمل ہے، اور اسی میں کتنے کی ہو جائے گی جی فائنل؟ یہ 86 کرولا 2 لاکھ میں مل جائے گی، آپ اپنے کال کر سکتے ہیں، ہمارے نمبر سکرین پہ آ رہے ہیں، اپن پہ کال کریں، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔